सम्राट पृथ्वीराज चौहान राजकीय महाविद्यालय अजमेर से शोबा उर्दू से डॉक्टर काहिद अली ख़ान सदर शोबा उर्दू एमए फ़ाइनल की क्लास के लिए कल हमने इंतखाब रुबाइयात के ज़ैल में उमर ख़य्याम की 2 रुबाइयात का लफ्ज़ी तर्जुमा और तशरीह की थी। आज तीसरी रुबाई इस तरह से है। आकिल बचे उम्मीद दरी कोहना सरा बर दौलत ओ नहद दिलस बहरे खुदा हर गाह के ख्वाहत के नशीनद अज़बा गिरत अजलश दस्त के बाला बनूँगा। उमर ख़य्याम ने जहाँ अपनी रुबाइयात में रिंदो मस्ती की शराब की बातें की हैं, वहीं चंद रुबाइयात में और कहीं कहीं उनकी रुबाइयात पंद व नसीहत पर मबनी होती हैं और उनमें नसीहत की जाती है, आक़िबत के लिए नसीहत की जाती है और इंसानी ज़िंदगी और फ़लसफ़े और हिकमत को उसमें पेश किया गया है। यहाँ भी शायर ने इंसान को यह नसीहत देते हुए कहा है कि आकिल ए अक्लमंद इंसान, तो किस उम्मीद के ऊपर इस दुनिया के पुराने घर के अंदर किस उम्मीद पर जी रहा है, किस उम्मीद पर है तो कि बर दौलत व नहद दिल अज़ बहरे खुदा, और तू दौलत के ऊपर, यहाँ की दौलत के ऊपर खुदा के वास्ते अपना दिल रखता है, यानी यहाँ के माल व दौलत, यहाँ की चमक दमक पर हमेशा तेरा दिल रहता है। हरगाह के ख्वाहत के नशीनद अज़पा, हालांकि जब कभी भी तू ये चाहेगा कि तू बैठ जाए अपने पैरों पर, बैठकर सुकून ले अपने पैरों पर, यानी गिरत अजलज दस्त वाला, तेरी मौत तुझे आकर तेरे हाथ को पकड़ लेगी और तुझसे कहेगी कि ऊपर जाकर बैठ। ये लफ्ज़ी तर्जुमा था जिसके का मफ़हूम इस तरह से है कि उमर ख़य्याम दुनिया की नापायदारी और बेसिबाती का इजहार करते हुए इस रुबाई में ये बात अक्लमंद इंसानों को कह रहे हैं कि अक्लमंद इंसान, तू ये दुनिया के पुराने घर में रहता है और यहाँ की माल व दौलत के ऊपर दिल रखता है। हालांकि ये चीज़ बहुत आर्जी है और ये हमेशा कायम रहने वाली नहीं है और एक दिन तुझे ये दुनिया छोड़ कर जाना है। तो तू जब भी सोचता है कि अब मैं सुकून की ज़िंदगी गुजारूँगा, अब मैं सुकून की ज़िंदगी बसर करूँगा, तो तू खुद जब ये बात सोचता है तो तेरी मौत तुझे आकर घेर लेती है और कहती है कि नहीं, अब ये सुकून तेरी ज़िंदगी में मैसर नहीं हो सकता, इसलिए कि तेरे जाने का, ये दुनिया छोड़ने का वक्त हो गया। तो इस रुबाई के ज़रिए से उमर ख़य्याम ने इस बात की नसीहत की है कि इंसान को इस दुनिया के अंदर बहुत थोड़े से वक्फ़े के लिए भेजा गया है, लिहाजा इंसान को यहाँ जो ज़िंदगी गुजारे वो यहाँ की हिर्स और लालच और यहाँ की भागदौड़ में नहीं, बल्कि सुकून और यहाँ जितना क़याम, जितना तवक्कुफ़ इस दुनिया में है, उसी के हिसाब से दुनिया गुजारे, ताकि उसको यहाँ से रुखसत होते वक्त इस बात का ख्याल ना आए कि मैंने कुछ किया ही नहीं, मैंने सुकून हासिल ही नहीं किया। अगली रुबाई है कि हर चंद के रंग रुए ज़ेबास्त में मुरा, चूँ लाला रुख व चो सर व बालास्त मुरा, मालूम नशुद के दर तरफ खानाए खाक, नक्काश अज़ल बहरे चे आरास्त मुरा। शायर यानी उमर ख़य्याम रुबाई में कहते हैं कि हालांकि हर चंद के मेरा रंग और रूप बहुत अच्छा है और मेरा चेहरा जो है लाला के फूल के मानिंद है और मेरा कद सर्प के पेड़ के मानिंद है,
کی طرح لمبا ہے، خوبصورت ہے۔ معلوم نشد کے در طرف خانہ خاک، لیکن معلوم نہیں پڑتا، اس بات کا علم نہیں ہے کہ اس خوشی کے مٹی کے گھر میں یعنی اس دنیا میں نقاش ازل نے یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے یعنی نقش کے ازل کے نقش بنانے والے نے یعنی اللہ تعالیٰ نے مجھے کیوں اتنا آراستہ پیراستہ کر کے پہنچا ہے، اتنی خوبصورتی سے آراستہ کر کے کیوں پہنچا ہے۔ تو شاعر نے ایک نیا فلسفہ اس میں پیش کیا ہے اور دنیا کی ناپائیداری کا بھی اظہار کیا ہے۔ اور شاعر کہتا ہے کہ میں بہت خوبصورت ہوں، میرا چہرہ جو ہے لالا کے پھول کے مانند خوبصورت ہے اور میرا قد سرو کے پیڑ کے مانند ہے، لیکن مجھے یہ یہاں کا معمہ سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ تمام چیزیں اتنی عارضی کیوں ہے، یہ ہمیشہ قائم رہنے والی کیوں نہیں ہیں۔ معلوم نشد کے در طرف خانہ خاک کہ اس خوشی کے اس عارضی خوشی کے گھر میں یعنی دنیا میں یہ نقاش ازل نے دنیا بنانے والے نے مجھے کیوں آراستہ پیراستہ کیا ہے، کیونکہ یہ تو بہت عارضی ہے اور یہ عارضی خوشی جو ہے کسی کو اچھی نہیں لگتی، کیونکہ یہ خوشی جو ہے اتنی عارضی ہے کہ انسان کو چھوڑنا پڑتی ہے۔ تو یہاں ایک پیغام بھی ہے اور اس بات کا درس بھی ہے کہ انسان اس دنیا میں اگر اس کو کوئی خوشی میسر آ رہی ہے تو اس خوشی میں خوش ہو، لیکن یہ نہ سمجھے کہ یہ خوشی ہمیشہ رہنے والی ہے، قائم رہنے والی ہے۔ 5ویں رباعی ہے کہ بسیار بگشتیم بگرد در و دشت از گشتر من کار ہمی نیک نگشت در نہ خوشی زمانہ باری عمرم گر خوشی نہ گزشت باری خوش خوش بگزشت۔ شاعر نے اس رباعی میں کہا ہے کہ میں دنیا میں شہروں میں گاؤں میں جنگلوں میں سبھی جگہ گھوما، لیکن میرے گھومنے سے میرے سیر کرنے سے میرے چلنے پھرنے سے میرے گردش سے کوئی کام جو ہے ٹھیک نہیں ہوا۔ کار ہمی نیک نگشت، میرا کام پھر بھی ٹھیک نہیں ہوا۔ در ناخوشی زمانے باری عمرم، اور میں اپنی زندگی کی اس باری میں اس عرصے کے اندر اپنی عمر کے اس حصے میں اپنی ناخوشی زمانے کی ناخوشی میں شاعر کہتا ہے کہ گر خوش نہ گزشت، اگر اچھا نہیں گزری یہ باری اچھی نہیں گزری تو باری خوش خوش بگزشت، تو وہ ٹھیک ٹھیک گزر گئی۔ یعنی شاعر اس شعر کے اندر اس بات کی تلقین کر رہا ہے، اس بات کی نصیحت کر رہا ہے، اس بات کا کیا پیغام دے رہا ہے کہ انسان اس دنیا میں آ کر یہاں کی تگ و دو میں یہاں کی دوڑ دھوپ میں لگ جاتا ہے اور وہ اپنے زندگی کے کاموں کو بنانے کے لیے ہمیشہ کوشاں رہتا ہے اور پھر بھی گلہ کرتا رہتا ہے کہ مجھ سے یہ کام ٹھیک نہیں ہوا اور میرا یہ کام باقی رہ گیا، یہ ٹھیک درست نہیں ہوا۔ تو زندگی کی یہ جو باری ہے، شاعر کہہ رہا ہے کہ میرے ساتھ تو ایسا ہوا کہ یہ میری زندگی کی باری حالانکہ اچھی نہیں گزری، لیکن پھر بھی کہتا ہے کہ میں اگر قناعت پسند ہوں تو پھر میری ٹھیک ٹھیک گزر گئی اور میں نے ٹھیک ٹھیک زندگی گزار دی۔ تو شاعر نے یہاں قناعت کی اور توکل کی تلقین کی ہے اور نصیحت اس بات کی ہے کہ انسان کو اپنے حال میں خوش رہنا چاہیے، دوڑ دھوپ کرے بلا شبہ، اس میں کوئی شک نہیں کہ بغیر دوڑ دھوپ کے کوئی چیز حاصل نہیں کی جا سکتی۔ تو یہ شاعر نے یہ پیغام دیا ہے کہ اس کی زندگی میں اس نے بہت دوڑ دھوپ کی لیکن پھر بھی اس کے کوئی کام ٹھیک نہیں ہوئی۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ زندگی میں کچھ نہ کچھ تشریحی باقی رہتی ہے، لیکن اگر ہمارے اندر اگر قناعت ہے تو ہم اپنی زندگی کو ٹھیک ٹھیک گزار سکتے ہیں۔